اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة لك والملك والنعمة لك والملك لا شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا إن الحمد إن الحمد والنعمة لك والملك والنعمة لك والملك لا شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك إن الحمد إن الحمد والنعمة لك والملك والنعمة لا شريك لك لا شريك لك حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ سے احرام باندھا احرام باندھ کر نیت کر کے آپ نے لبیک پڑھ آپ کے ساتھ صحابہ کرام نے بھی لبیک پڑھی لیکن صحابہ کرام نے آہستہ سے لبیک پڑھی اللہ پاک کی طرف سے جبرائیل امین کو اللہ کا پیغام لے کر اللہ پاک نے بھیجا اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اپنے صحابہ کرام سے فرما دے کہ لبیک بلند آواز سے پڑھے تو مرد جب بھی لبیک پڑھیں گے تو بولو لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك اللہ پاک ہم تمام کے لبیک کے پڑھنے کو قبول فرمائے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیت اللہ کی تعمیر فرمائی قرآن نے اس کا تذکرہ فرمایا پھر اللہ پاک سے قبولیت فرمائی ربنا تقبل منا اے اللہ تو ہماری اس خدمت کو قبول کر لے انک انت السمیع العلیم تو ہی سننے والا تو ہی جاننے والا ہے اب ان کے اخلاص کی برکت ہے ان کی خدمت کی برکت ہے اور بڑے اولو العزم نبی ہے اللہ پاک نے قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا آپ لوگوں کو حج کا اعلان کر دو اب یہ قبولیت ہو رہی ہے وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ لوگوں کے درمیان میں اعلان کر دو اب آج سے 5000 سال پہلے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیت اللہ کی تعمیر کو مکمل کیا اور جب اللہ پاک کی طرف سے حکم ملا کہ لوگوں کے درمیان میں اعلان کر دو تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کیا باری تعالیٰ میری آواز پوری دنیا میں کیسے پہنچے گی یہ موبائل اور ٹیلی فون تو آج کل ہے لیکن اس سے پہلے تو کہنے والوں نے کہا ہے کہ حضرت عباس کی آواز 12 میل تک جاتی تھی تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز پوری دنیا میں اے باری تعالیٰ میری آواز کیسے پوری دنیا میں پہنچے گی اللہ اپنی قدرت کو بتلا رہے اور قیامت تک تمام حجاج کرام کو اللہ کی ذات و صفات پر یقین پیدا کرانے کے لیے اللہ پاک نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا اے ابراہیم آواز کا دینا تمہارے ذمے ہے اور آواز کا پہنچانا ہمارے ذمے ہے تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کے درمیان میں اعلان کر دیا حج کے لیے بلایا
उस वक्त के अंदर जितने लोग मौजूद थे, जितने माओं के पेटों में थे, जितने आलम अरवाह में थे और जितने क़यामत तक आने वाली रूहें, अल्लाह पाक ने अपनी कुदरत कामिला से इन तमाम तक आवाज़ को पहुंचाई। उस वक्त के अंदर जिसने लब्बैक पढ़ी, अल्लाह पाक उसको बैतुल्ला, मीना अरफात और मुज़दलिफा और हज की तौफीक अता फरमाते। इसलिए हमारा जो लब्बैक का पढ़ना है, ये वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आवाज़ के ऊपर हमारी रूहों ने लब्बैक, अल्लाह मैं तेरे दरबार में आने के लिए हाजिर हूँ, हमारी आवाज़ को अल्लाह ने कबूल कर दिया। और 2024 के हुज्जाज किराम के अंदर अल्लाह पाक ने मेरा और आपका शुमार फरमा दिया। बहुत बड़ी किस्मत की बात है, लाखों करोड़ों अबजों जो इस वक्त के अंदर मौजूद है, जो तमन्ना लेकर अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं कि एक मर्तबा अल्लाह के नबी के दरबार की हाज़िरी हो जावे और एक मर्तबा ये आँखें बैतुल्ला को देख लेवे। जिस बैतुल्ला की तरफ नमाज पढ़ते हैं, डायरेक्ट बैतुल्ला को देख लेवे अल्लाह का घर। इन अव्वल बैतिन वदिअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकं व हुदल लिल आलमीन। जिस घर में अल्लाह ने बरकतें रखी है और जिस घर में अल्लाह ने हिदायत को छुपाया है और सारी दुनिया के लाखों करोड़ों इंसान आज तक पहुँचे हैं और क़यामत तक पहुँचेंगे और लाखों करोड़ों अपने अरमान को लिए हुए कब्र में चले गए, मैं और आप बड़े खुशकिस्मत हैं। हमारी माल ओहदा सलाहियत इल्म की बुनियाद के ऊपर मैं और आप नहीं जा रहे, हमारी कोई हैसियत नहीं। ये तो अल्लाह ने लब्बैक कहलाई और अल्लाह पाक ने हमें कबूल फरमाया तो अल्लाह ने उसके लिए असबाब को मुहैया फरमाया। इसलिए सबसे पहली बात तो ये है, मैं और आप अल्लाह का शुक्र अदा करें। ऐ अल्लाह तेरा एहसान है, मुझ जैसे गंदे आदमी बैतुल्लाह का तवाफ करेंगे, मुझ जैसे गलत ज़ुबान के इस्तेमाल करने वाले लब्बैक पढ़ेंगे, ये आँखों ने पूरी ज़िंदगी नाफरमानी के साथ गुजारी है, ये आँखें बैतुल्लाह को देखेगी, अल्लाह के घर को देखेगी जहाँ 120 रहमतें उतरती है। बैतुल्लाह के तवाफ़ करने वालों को 60 रहमतें, बैतुल्लाह के सामने नमाज पढ़ने वालों को 40 रहमतें, और जो आदमी अल्लाह के घर को देखता रहे, ये मेरे अल्लाह का घर है, ये मेरे अल्लाह का घर है, अल्लाह पाक उसको 20 रहमतें अता फरमाए। एक रहमत अल्लाह की पूरी ज़िंदगी के गुनाहों के कफ़ारे के लिए काफ़ी हो। 120 रहमतें, आदमी तवाफ़ करता रहे, नमाज पढ़ता रहे और बैतुल्लाह को देखता चला जावे। और मेरी आपकी खुशकिस्मती है कि जितने तवाफ़ करना चाहे मैं और आप करूँ कर सकते हैं, लेकिन क़यामत तक के लिए बैतुल्लाह के सामने बैत मामूर है बिल्कुल ऊपर, और जिसमें फरिश्ते तवाफ़ करते हैं, और जिसने एक मर्तबा तवाफ़ कर लिया फरिश्ते ने, क़यामत तक उसके लिए दोबारा मौका नहीं मिलेगा। मैं और आप बोलो जितना चाहे इतना। हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप दोपहर से फजाइल सुनते चले गए, बैतुल्लाह के तवाफ़ पर क्या मिलेगा, घर से निकलने पर क्या मिलेगा, मीना अरफात और मुज़दलिफ़ा की हाज़िरी में क्या मिलेगा। 50 तवाफ़ किए, अगर किसी ने 50 तवाफ़ कर लिए कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन आदमी के अंदर के अज़ाइम होने चाहिए। अगर किसी ने 50 तवाफ़ कर लिए, 7 चक्कर 2 रकात वाजिबु तवाफ़ ये मिलाकर 1 तवाफ़, ऐसे 50 तवाफ़ कर लिए, हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह उसके गुनाहों को ऐसा माफ़ कर देगा जैसा आज माँ के पेट से पैदा हुआ है। मैं और आप नियत बनावे, सिर्फ इतना नहीं कि चलो हज कर देंगे, हाजी नाम हो जाएगा, क्या नाम है तो हाजी अब्दुल्ला, हाजी अब्दुल करीम, नहीं, इसके लिए नहीं जा रहे।
ہم اپنے نیت اور عزائم کو صحیح کر کے چلیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرب قیامت، یا قرب قیامت ہی چل رہی ہے، قیامت سے پہلے پہلے لوگ اپنی نیتوں کو صحیح نہیں رکھیں گے، مالدار سیر و تفریح کی نیت سے، تاجر تجارت کی غرض سے، غریب مانگنے کی نیت سے، اور ایک طبقہ شہرت کی نیت سے حج تو کرے گا لیکن اس کی نیت میں فتور ہوگا۔ اسی لیے اللہ پاک نے قرآن پاک کے ذریعے سے بتلایا، وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، حج اور عمرے کو مکمل کرنا ہے، بولو کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ انما الاعمال بالنیات، میں اور آپ شکر گزاری بھی کریں، میں اور آپ اپنی نیتوں کو وسعت کے ساتھ، اتنے قرآن پڑھوں گا، اتنے طواف کروں گا، اتنے گھنٹے بیت اللہ میں بیٹھوں گا، کم کھاؤں گا، کم سوؤں گا، لیکن اس موقع کو غنیمت سمجھ کر ایک ایک سیکنڈ اور ایک ایک منٹ کو وصول کروں گا۔ اور جب حاجی اس طریقے سے حج کر کے آتا ہے تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ سچوں کے سچے ہیں، آپ کی بات سچی ہے، ساری دنیا کی باتیں غلط ہو سکتی ہے، ہمارے نبی کی بات کبھی بھی غلط۔ آپ نے فرمایا، الحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، حج مبرور کا بدلہ سوائے جنت کے اور کچھ نہیں۔ کتنی آسان ہے، دو تین چار لاکھ روپے 40 دن، اگر اپنا حج صحیح کر لیا تو پوری زندگی نافرمانی میں گزری، پوری زندگی اللہ کے حکموں کو توڑ کر گزری، لیکن یہ 35-40 دن کا وقفہ اگر صحیح طریقے سے لگا لیا تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نیچے کی کوئی اسٹیشن نہیں، اللہ پاک اس کا بدلہ سیدھا جنت کی شکل میں عطا فرمائیں۔ آپ کہو گے کہ حج مبرور کس کو کہتے ہیں؟ فرمایا، جب آدمی کی توجہ دنیا سے ہٹ جاوے اور دنیا سے بے رغبتی ہو جاوے اور اس کا استحضار آخرت کی طرف ہو جاوے۔ پہلے فرائض نہیں ہوتے تھے، فرائض پر، سنتوں پر، مستحبات پر اس کی استقامت آ گئی۔ پہلے گناہ، نافرمانی، مکروہ، مشتبہ، حرام، یہ تمام عمل ہوتے تھے، اب اس نے توبہ کر لی، آئندہ سے نیتیں کر لی، میں کبھی مشتبہ لقمہ نہیں کھاؤں گا، میں کسی حرام کے عمل کو نہیں کروں گا، پہلے سنت کے خلاف کی زندگی تھی، اب اس نے توبہ اور استغفار کر لیا، کھانے میں، پینے میں، سونے میں، اٹھنے میں، شادی میں، معاملات اور معاشرت میں، عبادت اور نماز میں، رخصتی اور خوشی اور غمی میں، اب اس نے نیتیں کر لی کہ میں سنت کے مطابق عمل کروں گا، اور اس نے وہیں سے عمل کرنا شروع کر دیا۔ چہرے پر سنت آ گئی، لباس میں سنت آ گئی، کھانے پینے میں سنت آ گئی، چلنے پھرنے میں سنت آ گئی۔ دوستو بزرگوں، فرمایا، لکھنے والوں نے لکھا ہے، یہ اس کا حج مقبول ہونے کی علامت ہے، جیسے گئے ایسے واپس آ گئے، کوئی زندگی میں فرق نہیں۔ تو دوستو بزرگوں، یہیں سے اپنی نیتوں کو بنا کر جاگے، ورنہ حج تو بہت آسان ہے۔ حج تو کیا ہے بولو؟ بہت آسان، لیکن چونکہ سیکھے نہیں، حج کی تیاری کپڑوں میں، چیزوں میں، دعوتیں کھانوں میں اور دنیا کے ساتھیوں کو ملنے میں لگا دیا، اصل تو سیکھنے کی ضرورت ہے۔ لبیک ہماری صحیح ہونی چاہیے، احرام کی چادریں باندھنا سیکھنا چاہیے اور اوروں کو سکھانا چاہیے۔ اب آپ کہو گے کہ کتنی دیر میں ہم سیکھیں، تو گھبرانے کی بات نہیں ہے، انشاءاللہ آئندہ جمعہ، سنیچر، اتوار کو ہم نے 3 دن کا پروگرام آپ بزرگوں کے لیے بارڈولی اقصا مسجد میں طے کیا ہے، اس میں انشاءاللہ پوری تفصیل ہوگی، تو سب پہنچو گے انشاءاللہ۔ کون کون آئے گا؟ سب حاجی کو لے کر آ جاؤ، اور اللہ کرے، اللہ کرے، ایک بزرگ یوں فرماتے تھے، ایک سال کا حج اگر صحیح ہو گیا، ایک سال کا حج حاجی لوگوں کا صحیح ہو گیا، صحیح کا معنی اچھے کپڑے، اچھے کھانے نہیں، بلکہ سیکھتے سکھاتے ہوئے، دعوت دیتے ہوئے، ذکر و عبادت کے ساتھ، خدمت کے ساتھ، اگر اس نے حج صحیح کر لیا
تو یوں فرماتے ہیں اللہ پاک دنیا کے باطل کو ختم کر دے گا. اللہ کرے اللہ کرے اس سال کا حج ایسا ہی ہو جائے. اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں, اور اللہ تو قبول کرنے والا ہے. جس اللہ نے ہمارے دلوں میں بات ڈالی, جس اللہ نے ہمارا حج کمیٹی اور ٹور کے ذریعے سے قبول کروایا, تو جو اللہ قبول کرے گا وہ اللہ آگے کی بھی توفیق عطا فرمائے گا. اس لیے ماشاءاللہ صبح سے دوپہر سے بات برابر چل رہی ہے. عمرے کے چاروں عمل ہمارے تمام ساتھیوں کے ازبر ہو گئے, سب نے سیکھ لیے نا. عمرے کے کتنے عمل ہیں؟ احرام باندھ کر نیت کر کے لبیک کا پڑھنا ایک, بیت اللہ کے سات چکروں کا طواف دو رکعت واجب الطواف کی پڑھنا دو, صفا مروہ کے سات چکروں کی صحیح کرنا تین, اور سر کے بالوں کو منڈانا حلق کرانا, اور اگر گنجائش ہے تو ایک چوتھائی سر کے بال کے برابر بالوں کو کاٹنا. یہ چار عمل کے ذریعے سے ہمارا عمرہ مکمل ہو گیا. احرام کی چادریں دو جوڑے یعنی چار چادریں لے کے چلے, دو تو ہم پہنیں گے, دو ہماری ہینڈ لگیج میں رکھیں گے. کبھی ہو سکتا ہے کہ گر گئی, پھٹ گئی, ناپاک ہو گئی, جل گئی, کوئی بھی شکل ہو گئی, تو ہمارے پاس ایکسٹرا چادریں ہیں. ابھی ہم لوگ گئے تو ہمارا ایک ساتھی کہنے لگا, بھائی میری چادر تو لگیج میں چلی گئی, اب میرے کو تو احرام پہننا ہے تو کیا کریں گے. تو ہمارا ایک ساتھی نے کہا میرے ہینڈ لگیج میں ایک چادر ایکسٹرا ہے, ایک جوڑا ایکسٹرا ہے, تو ان کو دے دیا. ہمارے ساتھی دو میٹر, سوا دو میٹر, ڈھائی میٹر اپنی لمبائی چوڑائی کے حساب سے دیکھ لے رہے, یہیں سے کام پکا کرے. ایسا نہ کرے کہ بھائی ڈھائی میٹر کی ضرورت ہے اور اب کیا کرے, دو میٹر کا آ گیا تو چلو سطر دکھ جائے گا, اچھی طریقے سے آپ باندھ نہیں سکو گے. یہیں سے باندھنا بھی سیکھ لو. ہمارے ایک ساتھی کہتے ہیں کہ احرام کی چادر ایسی باندھو کہ اگر کوئی پکڑ کے لٹک جاوے تو بھی ہماری چادر بولو کھلنی نہیں چاہیے. اور باجے ہمارے ساتھی آگے کا پینچا نیچے نہ پیچھے کا پینچا اوپر, ایسا نہیں. اس کو یہیں سے سیکھنا, لبیک یہیں سے سیکھنا. احرام کی چادروں میں جتنے ممنوعات ہیں نیت کرنے کے بعد اس کو یہیں سے سیکھنا, عمرے کے چاروں عملوں کو یہیں سیکھنا, طواف کرنے کا طریقہ یہیں سیکھنا. طواف کے درمیان میں کیا پڑھیں گے؟ اگر تین چکر کے درمیان میں وضو ٹوٹ گیا تو کیا کرنا پڑے گا بولو؟ دوبارہ جانا پڑے گا, وضو کرنا پڑے گا, طواف اسرنو کرنا پڑے گا. عصر کی نماز کے بعد کا وقت ہے تو دو رکعت واجب الطواف کی نہیں پڑھیں گے, اس کو مغرب کے بعد پڑھیں گے. بیت اللہ کے مقابل میں بیت اللہ کے سامنے پیٹھ نہیں کریں گے, بیت اللہ کی اونچائی کو نہیں دیکھیں گے. بیت اللہ میں جب آپ نے عمرہ کیا ہے آپ کو طواف کرنا ہے, اس طواف میں اجتباء بھی ہوگا رمل بھی ہوگا, آپ نے سیکھا ہوگا. اجتباء کس کو کہتے ہیں؟ احرام کی چادر ہے. ہمارے ایک ساتھی آیا اور کرتا پہن کر میرے کو کہنے لگا, یہ کیچی لے کر آیا ہوں, میرا اتنا پھاڑ دو تاکہ میرا اجتباء ہو جاوے. ارے بھائی یہ کہاں سے لایا تو؟ تو باڈولی اکسا مسجد میں نہیں آیا ہوگا اس لیے تیرے کو یہ باتیں یاد آ رہی. اگر باڈولی پہنچنے والا تین دن یکسوئی کے ساتھ سیکھے گا تو بولو ایسی بھول کرے گا. ہم ایک مرتبہ بمبئی میں تھے 1994 میں, ایک حاجی صاحب آئے کہنے لگے احرام کی چادر میں کھا سکتے ہیں؟ میں کہا کھا سکتے. پھر آیا مولانا احرام کی چادر عمرے کی نیت اور حج کی نیت کے بعد کیا کھانا کھا سکتے؟ ارے بھائی کھا سکتے. پھر ہم لوگ جمعہ مسجد میں جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے گئے تو پھر آیا پیچھے, ارے بھائی ایک مسئلہ ہے. کیا مسئلہ ہے؟ احرام کی چادر میں کھانا کھا سکتے ہیں؟ اب میں اس کو تو کیا کہوں, تم کو کہوں گا کہ بھائی اکسا مسجد میں تم لوگ نہیں آئے, اس کو تو یہی کہوں گا نا کہ تم ہماری مجلسوں میں نہیں بیٹھے. ایک آدمی ہم کو بیت اللہ ملا, مولانا صحیح کر رہا ہوں میں, بہت تھک گیا. کیا کیا تو نے؟ بولے میں صفا سے چلا مروہ اور مروہ سے چلا صفا ایک چکر, پھر صفا سے چلا مروہ اور مروہ سے چلا کتنے چکر ہوئے؟ میں نے کہا تو سنگرام پورہ بڑی مسجد میں بھی نہیں آیا, اگر آتا تو یہ موٹی موٹی باتیں یہ دوپہر سے جو چل رہی ہے وہ اس لیے تاکہ بار بار سنیں. پہلے سات چکر تو تیرے صحیح ہو گئے اور باقی کے سات چکر تیری جہالت کے تابع ہو گئے.
کہ تو نہیں آیا اس کا نقصان تو نے بھگت لیا۔ ہمارے ساتھی حج کو سیکھے، حج سیکھ کر کے عمل کرنے کا نام ہے۔ اس لیے ہمارے تمام ساتھی ابھی ہمارا فلائٹ تو چالو ہوگا 25 تاریخ سے، یا آگے پیچھے جو بھی ہوگا، ایک مہینے سے زیادہ وقفہ ہے، ہم اچھی طریقے سے سیکھ لے گئے۔ جیسے ایک آدمی نیند میں اٹھا کر اس کو پوچھے کہ تیرا نام کیا ہے، کیا کہے گا؟ ایسے دوستو بزرگو، کوئی پوچھے کہ عمرے کے 4 عمل کون سے ہیں، حج کے فرائض کتنے ہیں، حج کے واجبات کتنے ہیں، تو کیا کہیں گے؟ حج کے واجبات کتنے ہیں؟ نیند میں سے کوئی اٹھا کر پوچھے تو کیا کہیں گے؟ بھائی صاحب کیا کہیں گے، حج کے واجبات کتنے ہیں؟ 14 کہ 12؟ ارے بولو، 12 نے 14 بول رہے ہیں۔ یہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ میں تھوڑا اس لیے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اتنا آسان بھی نہیں ہے کہ ہم سیکھے بھی نہیں اور ہم کو حج یاد ہو جاوے، ایسا نہیں۔ ہمارا ساتھی ایک ایک چیز کو مشق کرے۔ حج کی 3 قسمیں ہیں، کتنی قسمیں ہیں؟ 3 لائن کا حج ہوتا ہے۔ شریعت میں 3 لائن کے حج کو بتلایا ہے۔ ایک تو حج افراد، افراد کا معنی یہیں سے احرام باندھنا حج کی نیت سے، بیچ میں عمرہ نہیں ہوگا، اس کو کیا کہیں گے؟ حج افراد۔ حج افراد کا معنی اکیلا ایک چیز کی آپ نے نیت کی، احرام باندھنے کے وقت میں آپ نے حج کی ڈائریکٹ نیت کی، اس میں عمرہ نہیں ہوگا، آپ کو مکہ مکرمہ جا کر طواف قدوم کرنا پڑے گا جو سنت ہے۔ آپ کو صفا مروہ کی صحیح بھی ضرورت نہیں، حلق کرانے کی بھی ضرورت نہیں، آپ نے ڈائریکٹ حج کی نیت کی۔ دوسرا، حج کی دوسری قسم حج قران۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں 1 حج کیا، کتنے؟ آپ نے 4 عمرے کی، 1 حج کیا۔ آپ نے زندگی کے آخری سال میں حجۃ الوداع جس کو کہتے ہیں، آپ کے حج کے 6 مہینے کے بعد آپ دنیا سے رخصت، بلکہ اس سے بھی کم وقت میں دنیا سے پردہ فرما گئے، آپ نے حج قران کیا۔ قران کا معنی ملانا، کیا ملائیں گے؟ ایک ہی احرام میں عمرہ اور حج۔ پہلے تو حج افراد میں صرف حج کیا، اب یہاں پر حج قران میں عمرہ اور حج دونوں کریں گے۔ کیا نیت کریں گے؟ اے اللہ میں حج اور عمرہ دونوں کی نیت کرتا ہوں، تو آسان فرما، قبول فرما۔ نیت کر لی، آپ نے بیت اللہ کے 7 چکروں کا طواف، 2 رکعت واجب الطواف کی پڑھ لی، اور تیسرا صفا مروہ کی سعی کر لی، اور چوتھا عمل بولو، حلق کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ کیوں نہیں کریں گے؟ اس لیے کہ آپ کی نیت حج کی ہے اور آپ کا احرام ابھی کھلا نہیں ہے، اور احرام میں 9 چیزیں ممنوعات احرام میں ہے۔ کتنی چیزیں ہیں؟ یہ مردوں کی بات چل رہی ہے۔ مرد چہرہ اور سر کھلا رکھیں گے، مرد سلے ہوئے کپڑے نہیں پہنیں گے، مرد خوشبو نہ لگائیں گے، نہ کھائیں گے، نہ یعنی مردوں کی بات ہے تو مستورات میں بھی، لیکن ابھی مردوں کی بات چل رہی ہے۔ مستورات کا احرام الگ ہوتا ہے۔ خوشبو نہ لگائیں گے، نہ کھائیں گے، نہ پیئیں گے، ناخن نہ کاٹیں گے، نہ توڑیں گے، نہ اکھیڑیں گے، بدن کے کسی جگہ کے بال کو نہیں توڑیں گے، نہ کاٹیں گے، نہ نوچیں گے، شکار نہیں کریں گے، شکار کی طرف اشارہ نہیں کریں گے، بیوی ساتھ میں ہے بے حجابی کی بات نہیں کریں گے، آپس کے تعلقات کی بات نہیں کریں گے، اور یہ ابھری ہوئی جو پنجے کی ہڈی ہے وہ کھلی رکھنی پڑے گی۔ یہ 8 چیزیں یہ ضروری ہے، اگر اس کو ہم نے عمل میں لیا ہے تو یہ جو حج قران کا معنی ہے، آپ نے طواف کیا، آپ نے سعی کر لی۔ اب چونکہ ممنوعات احرام ہے، احرام کی حالت میں جو چیزیں منع ہے اس میں بال کو کاٹنے کی ممانعت ہے، اور آپ کا احرام حج کا بھی ہے، عمرہ اور حج دونوں کی نیت سے آپ نے احرام باندھا ہے، تو آپ کو طواف کرنا پڑے گا، سعی کرنی پڑے گی، اور سر کا بالوں کا حلق ابھی نہیں کرائیں گے۔ جب حج پورا ہو گیا اور تمام عمل ہو گئے اس کے بعد سے انشاءاللہ کریں گے۔ یہ دوسری قسم۔ تیسری قسم حج تمتع۔ تمتع کا معنی فائدہ اٹھانا۔
ایک ہی سفر میں عمرہ اور حج دونوں کرنا، ایک ہی سفر میں کیا کریں گے بولو؟ پہلے عمرے کا احرام باندھ کر یہیں سے، بمبئی سے، احمد آباد سے، سورت سے، جہاں سے بھی آپ جاؤ، گھر سے بھی احرام باندھیں گے۔ احرام باندھنے سے پہلے اچھی طریقے سے غسل کر لو، تمام لائن کے بال کی صفائی کر لو، خوشبودار صابن کا استعمال ابھی کر سکتے، احرام کی چادریں پہن کر خوشبو لگا سکتے، ایسی خوشبو جس کا کوئی جسم ظاہر نہ ہو۔ ابھی نیت نہیں کی، نیت کرنے کے بعد خوشبو نہیں لگائیں گے، لیکن نیت کرنے سے پہلے اگر آپ نے خوشبو لگائی اور نیت کرنے کے بعد خوشبو آتی رہی تو کوئی مذائقہ نہیں۔ اچھی طریقے سے غسل کر لو، صفائی کر لو، ہو سکے تو جمعرات کے دن سفر کر لو، گھر سے نکلنے سے پہلے 2-5-10 مسکینوں کو کھانا کھلا دو، اچھی طریقے سے صدقہ دے دو، 2 رکعت سفر کی آسانی کی بھی نماز پڑھ لو، احرام باندھ کر اب آپ کو نیت کرنے کے وقت میں 2 رکعت احرام میں داخل ہونے کی نیت سے پڑھ لو، جس میں پہلی رکعت کے اندر قل یا ایھا الکافرون پڑھیں گے، دوسری رکعت کے اندر قل ھو اللہ احد کی سورت پڑھیں گے۔ اب آپ ماشاء اللہ احرام باندھ کر نیت کر کے، عمرے کی نیت کر لی، ممنوعات احرام کی پابندی کر لی، لبیک خوب پڑھنا۔ حج کا سب سے بڑا شعار یہ ہے کہ جتنا زیادہ لبیک پڑھیں گے اتنا ہمارا حج بولو نورانی بنے گا۔ لبیک اللہم لبیک، خوب لبیک پڑھے، جب کسی مسلمان سے ملے تو لبیک پڑھے، جب کسی اوپر چڑھے تو لبیک پڑھے، جب نیچے اترے تو لبیک پڑھے، نماز پڑھنے کے بعد سلام پھیلاوے تو لبیک پڑھے، اتنا لبیک پڑھے، اتنا لبیک پڑھے حاجی کی شعار ہے۔ بلکہ یوں آتا ہے کہ لبیک جب حاجی پڑھتا ہے اس کے دائیں اور بائیں جتنے شجر، جتنے درخت، جتنے پتھر، جو کچھ ہے یہ سب کے سب حاجی کے اکرام میں لبیک پڑھتے۔ اس لیے میں اور آپ لبیک کو سیکھیں، لبیک کے معنی کو بھی سیکھے، لبیک اللہم لبیک، اے اللہ میں تیرے درمار میں آ رہا ہوں، اے اللہ تیرے حاضری میرے کو تو نے میرے مقدر میں لکھا ہے تو میں تیرے دربار میں حاضر ہو رہا ہوں۔ لبیک لا شریک لک لبیک، اے اللہ میں اس یقین کے ساتھ آ رہا ہوں کہ تیری ذات میں کوئی شریک۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت اسود کو بوسہ دے رہے ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں، اے تو تو پتھر ہے، پتھر جنت کا پتھر ہے، لیکن تیرے اندر نہ نفع ہے نہ نقصان ہے، میں نے میرے نبی کو چومتے ہوئے تو اس کو دیکھا ہے، تو پھر میں بھی اس عمل میں لگا ہوں، ورنہ تو تو پتھر ہے۔ ہم بھی اس یقین کے ساتھ لبیک لا شریک لک لبیک، اے اللہ تیرے دربار میں اس یقین کے ساتھ آ رہے کہ تیری ذات میں کوئی شریک، پورے یقین کے ساتھ، پورے ایمان کے کمال کو سیکھتے ہوئے۔ اس لیے کہ ایک تو حج اور دوسرا حاجی کیسا ہونا چاہیے، حاجی کے صفات کیسے ہونے چاہیے، حاجی کا یقین کیسا ہونا چاہیے، حاجی کی نماز کیسی ہونی چاہیے، حاجی کا اللہ کا تعلق کیسا ہونا چاہیے۔ اس لیے آتا ہے عرفات کے میدان میں اللہ پاک تمام کے گناہوں کو معاف کر لیتے ہیں، لیکن جو حاجی یوں سمجھے کہ میرے گناہ تو معاف نہیں ہوئے، اس کے گناہ معاف نہیں ہوں گے۔ سب سے بڑا گنہگار وہ ہے کہ جو یہ یقین کر لے کہ میرے گناہ تو معاف نہیں۔ اس لیے میں اور آپ ان تمام صفات کے ساتھ اللہ کا ذکر، ہمارا ذکر ہر جگہ ہے، اللہ نے قرآن پاک کے اندر تذکرہ کیا، مینا میں کیا کریں گے تو اس کا تذکرہ ہوا، وَاذْكُرُوا اللہ فی ایام معدودات، چند دن اللہ کا ذکر کرنا، بیت اللہ کے طواف کے درمیان کے اندر 3را کلمہ، صفا مروہ کے سعی کے درمیان میں 4تھا کلمہ، شیطان کو رمی کرنے کے وقت کے اندر اللہ کا ذکر، اے اللہ میں تجھ کو راضی کرنے کے لیے اور شیطان کو ناراض کرنے کے لیے پتھر مارتا ہوں۔ ہمارا ہر عمل اللہ کے ذکر کے ساتھ ہو، ہمارا ہر عمل ایک دوسرے کے حقوق کی ادائیگی کے ساتھ ہوگا، ہم کسی کے حق تلفی نہ کریں۔ بلڈنگوں میں، بسوں میں، ہوائی جہاز میں اتر کر ایک ہی کچن ہوگا، ایک ہی واشنگ مشین ہوگا، ہم اس کی ترتیب بناویں۔ یہ نہیں کہ چلی سے ہم نے قبضہ کر لیا اور کسی اور کا نمبر نہیں آنے دیا۔ ہر عمل میں اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے کرے، جو بھی عمل کرے بولو میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے۔ انما الاعمال بالنیات، یہ تمام چیزیں حاجی کی صفات کو بیان کیا۔ حج تو بہت آسان ہے،
حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم 25 ذی القعدہ کو چلے اور 8 تاریخ کو مینا پہنچ گئے. 5 رات 13 دن کے اندر آپ نے پورے حج کے مسائل بیان کر دی. اے اللہ کے نبی، میرے والد کا انتقال ہو گیا اور ان کے اوپر حج فرض تھا، اب میں کیا کروں؟ ایک عورت نے سوال کیا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تمہارے والد کے اوپر قرضہ ہوتا، اللہ کے نبی، ادا کرنا پڑتا. بولے حج فرض تھا، اللہ کا قرض ہو گیا، تم اس کی طرف سے حج بدل ادا کرو. اے اللہ کے نبی کیا کرے؟ مینا میں، عرفات میں، مزدلفہ میں، ہر چیز کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا. تو حج بہت آسان ہے، لیکن حاجی بننا، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حاجی بنانے کے لیے مکی 10 سالہ زندگی، 13 سالہ، اور مدنی 9 سالہ، 22 سالہ زندگی میں حاجی بنانے کی محنت کی. حاجی کی خدمت، حاجی کے جذبات، حاجی کا تقویٰ ہے نا، وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، حاجی کا یقین، حاجی کی نماز، حاجی کا اہتمام، حاجی کی زبان کی، آنکھوں کی حفاظت، فلا رفس ولا فسوق ولا جدال فی الحج. حاجی اب غلط بات نہیں کرے گا، نافرمانی نہیں کرے گا، حاجی لڑائی جھگڑا نہیں کرے گا. یہ مشق کرانے کے لیے اللہ پاک نے میرے کو اور آپ کو بیت اللہ بلایا ہے. ورنہ نماز ہر جگہ، روزہ ہر جگہ، زکوٰۃ ہر جگہ، اور حج کے لیے بولا آؤ بیت اللہ، آؤ مکے میں، آؤ مینا میں، آؤ عرفات میں، آؤ مزدلفہ میں. اللہ پاک کا ایک نظام، اس لیے بہت آسان ہے. حاجی بھی بن کر آئیں گے اور انشاءاللہ حج کر کے بھی آئیں گے. جب حج کر کے واپس آئیں گے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایسا پاک صاف ہو جائے گا جیسے آج ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا. کتنی اچھی بات ہے، 60 سال کی زندگی نافرمانی کے اندر گزری اور حج کر کے آیا، گویا کہ آج پیدا ہونے والا بچہ معصوم اور بے گناہ ہوتا ہے. اس لیے حج کی تیسری قسم جو ہے حج تمتو. آپ نے چاروں عمل کر لیے، احرام باندھ لیا، نیت کر لی، لبیک پڑھ لی، طواف کر لیا، سعی کر لی، حلق کرا دیا، اب آپ کو انتظار ہے کس کا؟ بولو، جتنی دعوتیں کھائی تھی وہ کون سی بنیاد پر؟ ارے بولو، اور جتنے فلہار پہنے تھے وہ کون سی بنیاد پر؟ حج کی بنیاد پر. اب انتظار ہے، اب حج کے دن قریب آ گئے. حج کے دنوں سے پہلے خوب طواف کرنا، افضل عبادت بیت اللہ کے طواف کرنے کی ہے. لکھنے والوں نے بعض لوگ عمرہ کرتے ہیں یوں لکھا ہے کہ ٹھیک ہے، کرنے کی ممانعت نہیں ہے، لیکن سب سے بڑی فضیلت تو طواف کرنے کی، یہ موقع کہیں نہیں ملے گا. نماز ہر جگہ ہوگی، ذکر ہر جگہ ہوگا، قرآن کی تلاوت ہر جگہ ہوگی، لیکن طواف، آپ سنگرام پورہ بڑی مسجد کے اطراف میں طواف کر سکو گے؟ نہیں. اس لیے خوب طواف کرے. بعض ہمارے ساتھی، حدیث میں آتا ہے کہ بعض اللہ والے 70 دن میں اور 70 رات میں طواف کرتے تھے. کتنے طواف ہو گئے؟ 140. 280 رکعتیں روزانہ پڑھتے تھے. ہمارے ایک ساتھی، ایک مرتبہ یہ حدیث ہم نے پڑھی، فضائل حج کی کتاب لے کر ہم سب چلے. ہمارے کمروں میں اللہ کے نبی کا حج کیسا، طواف میں، سعی میں، مینا میں، عرفات میں، مزدلفہ میں، وہ 15 مقامات ہیں جہاں اللہ پاک حاجی کی دعاؤں کو قبول فرماتے. تو فضائل حج کی کتاب خرید لے ہوئے، بلکہ 2-2 3-3 لے لے ہوئے ہماری بلڈنگ میں، ہمارے قریب کی بلڈنگ میں. بھائی حیدرآباد کے حاجی ہے، کرناٹک کے ہے، بنگال کے، بہار کے، ان کے پاس کتاب نہیں ہے، ہم ان کی محنت کر کے تعلیم چالو کرا دیں. تو وہ ہم نے کتاب کی تعلیم کی اور اس میں یہ فضیلت آئی کہ بعض اللہ والے دن میں 70 رات کو 70 طواف کرتے تھے. ہمارے ایک ساتھی کہنے لگا، مولانا آج میں کھانے کے لیے نہیں آؤں گا. 11-11:30 بجے نکل گئے دوپہر میں. رات کو 2 بجے اس کی اہلیہ نے ہماری اہلیہ سے کہا، بھائی دیکھو تو صحیح، مولانا کو اندر بھیجو. کہاں؟ جب میں اندر گیا طواف کے دوران میں، وہ تو بیت اللہ کا طواف کر لے. ارے بھائی، نہ کھانے کے لیے آئے نہ پینے کے لیے. بولے آپ نے حدیث نہیں پڑھی، باجے اللہ والے دن میں 70 رات میں 70، تو میں نے یہ نیت کی ہے کہ میں 70 طواف پورے کروں گا. ایک دن میں کتنے کروں گا؟ میں نے پوچھا، بھائی کتنے طواف ہو گئے؟ بولے 54 ہو گئے. جس نے نیت کر لی، ایک ہی دن میں 54 طواف اللہ پاک ان سے کروا لیتا ہے.
اور وہ فضیلت ان کے سامنے. اس لیے میں اور آپ حج سے پہلے خوب طواف کریں, خوب بیت اللہ میں وقت لگاویں. اول وقت میں نماز ہوگی, صبح صادق ہوتے ہی اذان ہوگی, فوراً 5-10 منٹ میں نماز کھڑی ہو جائے گی. یہاں کی طرح اذان کے 15-20 منٹ کے بعد جماعت ہوتی ہے, ایسا نہیں ہوگا. زوال ہوتے ہی ظہر کی اذان ہوگی, اس لیے ہم وقت سے آدھا پونا گھنٹہ پہلے پہنچ جاوے, اطمینان کے ساتھ بیٹھ جاوے, جگہ پکڑ لیوے. یہ تمام چیزیں اپنی عبادتوں کو وصول کرنا ہے. اب حج کے 5 دن, حج کے کتنے دن بولو, 8, 9, 10, 11, 12 اپریل کے میں, ارے بولو, ذوالحجہ کے حج کے کتنے دن, 8, 9, 10, 11, 12 اللہ توفیق دے تو 13, یہ 6 دن گن کے چلو. حج کی ایک رات جو شب مزدلفہ ہے وہ شب قدر کے برابر ثواب دلاتی ہے. حج کے 3 فرض, احرام باندھ کر حج کی نیت کر کے لبیک کا پڑھنا 1. 9 ذوالحجہ کو عرفات کے میدان میں 10 کی صبح صادق تک کا وقت ہے, مغرب تک ٹھہرنا واجب ہے. کوئی آدمی دیر سے گیا تو وہ رات کو 12, 1, 2 بجے صبح صادق تک کا وقت ہے جو فرض وقت ہے. ایک آدمی رات کو دیر سے پہنچا, اگر صبح صادق سے پہلے پہنچ گیا اس کا فرض ادا. تیسرا, 10 کی صبح صادق سے لے کر 12 کی عصر تک مکے جا کے طواف زیارت کا کرنا. یہ 3 کیا ہے بولو. اگر ان میں سے کوئی ایک فرض چھوٹ گیا, آپ کا حج احرام باندھ کر نیت حج کی کر کے اللہم انی ارید الحج, اب آپ کو یہاں نیت کرنی پڑے گی. آپ نے نیت کرنے سے پہلے اچھی طریقے سے اپنے سامان کو تیار کر لو. اپنے سامان میں جو ضرورت کا سامان ہے اتنا ہی لے لو, باجے کتابیں ناشتے بہت زیادہ سونے پہ ایسا مت کرو. جتنا سامان آپ اٹھا سکتے اتنی تیاری کر لو. پیدل حج کرنے کی نیت کرو. کیسے حج کریں گے, ارے بولو, ہمارے دادا کا نام کیا ہے بھائی, آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہندوستان سے 40 حج پیدل کیے. تو ہم بھی کس کی اولاد ہے, لوگ کہتے ہیں نا میں گاما پہلوان کی اولاد ہوں, آ جاؤ مقابلہ کرنے کے لیے. تو گاما پہلوان تو اس کا 10th-5th پشت میں تھا. ایسے میں اور آپ آدم کے بیٹے ہیں, آدم کی اولاد ہے, تو نیت کرو انشاءاللہ پیدل حج کریں گے. اور ہر قدم کے اوپر حرم کی 700 نیکیاں اور حرم کی 1 نیکی 1 لاکھ کے برابر, تو کتنے ہو گئے, 7 کروڑ. 1 قدم پر کتنا, مینا 3 کلومیٹر, عرفات 10 کلومیٹر, مزدلفہ 5 کلومیٹر. اگر آپ چلتے رہو گے چلتے رہو گے اور آپ کے نامۂ اعمال میں 7 کروڑ نیکیاں لکھتا چلا جائے گا فرشتہ, بولو کیلکولیٹر بھی فیل ہو جاوے اور کمپیوٹر بھی, تو نیت کرو پیدل حج کریں گے. گھبرانے کی بات نہیں ہے, بہت گرمی ہے, 10 کلومیٹر, 10 نے 5 کیا. لوگ چلتے ہیں دنیا میں اپنی صحت و تندرستی کے لیے, ہم تو اپنی آخرت بنانے کے لیے. معلم آپ کو 7 تاریخ کو رات کو لے جاوے, گھبرانا مت, 8 تاریخ کو جانے کا نہیں, ایسا کوئی بات نہیں. 25 لاکھ حاجی کو مینا میں پہنچا, 2500 راستے ہیں, 2500 جگہ سے جانے کا انتظام ہے, لیکن 25-30 لاکھ آدمی کو پہنچانا ایک رات میں کوئی آسان کام ہے. اس لیے پہلے سے معلم آپ کو کہے گا, آپ کو کارڈ دے جائے گا مینا میں عرفات میں, آپ کا خیمہ نمبر, آپ کا روڈ نمبر, آپ کا گلی نمبر, وہ اس کا جو ID کارڈ ہوگا اس کو ہر وقت کے اندر گلے میں پہنا, پٹا آپ کو دیں گے. یہ تمام چیزیں آپ کو حفاظت کر کے رکھنی. 7 تاریخ کو اچھی طریقے سے پھر غسل کر لو, زیر ناف کے بال, بغل کے بال, اپنے تمام لائن کی صفائی کر لو, اچھی طریقے سے غسل کر لو. اب تک تو آپ نے عمرے کا احرام ہندوستان سے باندھا, اگر آپ میں بالکل قریب ہے بیت اللہ کے قریب تو غسل کر کے احرام باندھ کر 2 رکعت بیت اللہ میں جا کر پڑھ لو, اور اگر دور ہے عزیزیہ میں اپنی مسجد میں قریب کی اپنے کمرے میں, لیکن اچھی طریقے سے غسل کر لو, اچھی طریقے سے صفائی کر لو, پھر احرام کی چادریں باندھ لو, ضرورت کا سامان جتنا پیدل چل سکے اتنا اٹھا لو. اب آپ کو نیت کرنی ہے, نیت کرنے سے پہلے 2 رکعت پڑھ لو. احرام میں داخل ہونے کی نیت سے اللہ میں 2 رکعت پڑھتا ہوں,
پہلی رکعت کے اندر کل یا ایھا الکافرون، دوسری رکعت کے اندر کل ھو اللہ احد کی سورت پڑھ لو۔ ابھی تک تو آپ نے ٹوپی پہنی، احرام کی چادریں اوپر سر پر رکھ کر نماز پڑھ لی۔ اب آپ کو نیت کرنی ہے، نیت کرتے ہی آپ کو 9 چیزیں، یہ ممنوعات احرام جس کو کہتے ہیں، اس کی پابندی شروع ہو جائے گی۔ اب آپ کو فوراً ٹوپی ہٹا دینی پڑے گی۔ اب نیت کر لو، اللہم انی ارید الحج، اے اللہ میں حج کی نیت کرتا ہوں، تو آسان فرما۔ آسان کون کرے گا؟ قبول کون کرے گا؟ بار بار مانگنا پڑے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، عمل سے زیادہ عمل کو قبول کرانے کی فکر کرو۔ ہماری نماز، ہمارا ثواب، ہمارا روزہ، ہماری زکوٰۃ، ہمارا صدقہ، ہمارا ہر چیز کو اللہ پر قبول کرے، اس کے شرائط کے ساتھ چلے۔ اب اچھی طریقے سے آپ نے ماشاءاللہ نماز پڑھ لی، نیت کر لی، 3 مرتبہ لبیک پڑھنا، مرد بولن آواز سے پڑھیں گے، جب بھی پڑھیں گے 1 مرتبہ کا پڑھنا واجب ہے، 3 مرتبہ کا پڑھنا، بولو پڑھو لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك۔ اب درود شریف پڑھ کے دعا مانگو۔ یہ پہلا موقع ہے احرام کی حالت میں حج کی نیت کے بعد حاجی جو دعا قبول دو جو دعا مانگے گا اللہ پاک اس کی دعا کو قبول کر لیں۔ اب بہت احتیاط کرنا، مرد سلے ہوئے کپڑے نہیں پہنیں گے، مستورات سلے ہوئے کپڑے ان کا احرام ہے، وہ موٹا کپڑا وائٹ کلر کا پہنے اچھی بات ہے۔ مرد اپنا چہرہ اور سر کھلا رکھے گا۔ ماں بہنوں کے لیے چونکہ پردہ ضروری ہے، اب وہ کیا عمل کریں گے، چہرے پر کپڑا نہیں لگنا چاہیے، تو کوئی ہیٹ وغیرہ پہن کر اوپر سے ڈال دیں، باقی تمام چیزیں صحیح ہے۔ 3 چیزیں قرآن پاک میں فرمائی، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، فسق و فجور نہ کرے، نافرمانی کا کوئی عمل نہ کرے۔ جو چیزیں پہلے جائز تھی احرام کی حالت میں منع کر دیا، بھائی خوشبو لگانا جائز تھا، ناخن کاٹنا جائز تھا، لیکن اب اللہ پاک نے منع کر دیا، ہم اس سے رک جائیں گے۔ اور ولا جدال فی الحج، حج کے دنوں میں لڑائی جھگڑا نہ کرے۔ عام طور پر چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائی ہو جاتی، ہمارے ساتھی پہلے دن سے احتیاط کرے، اپنی زبان کو خاموش رکھے۔ یوں کہتے ہیں زبان میں شکر سر پر برف، زبان پر کیا کریں گے، شکر کی ڈلی رکھ دے ہوئے، تاکہ میٹھی آواز کے علاوہ کوئی غلط بات ہماری زبان سے نہ نکلے۔ اب مولم رات کو 10 بجے، 11 بجے، 12 بجے آپ کو کہے گا چلو لڑائی جھگڑا نہ کرے، تو نے 10 بجے کہا تھا، 12 بجے کیوں آیا؟ تو اتنا بڑا مجمع، ٹرافک اور بڑی بڑی بسیں، اور اس کو ایک مولم 1000، 5000، 7000، 8000 آدمی کو لے کے چلے گا۔ اب اس کو پہنچانے کے لیے وقت تو چاہیے، اس لیے ہم صبر کے ساتھ رہے، حاجی نرم گفتگو کرے، حاجی لوگوں کو کھانا کھلاوے، حاجی لوگوں کو سلام کرے۔ عام طور پر ہم پہچان والے کو سلام کرتے ہیں، نہیں، سبھی مسلمان ہیں، سبھی حاجی، سبھی کارکن، سبھی پولیس والے، سبھی ڈرائیور، سبھی مسلمان ہیں۔ اللہ پاک نے قیامت تک کے لیے فیصلہ کر دیا، انما المشرکون نجس فلا یقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، یہ تو ناپاک ہے، آج کے بعد مسجد حرام حدود حرم میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اس لیے ہم خوب سلام کریں، لوگوں کو کھانا کھلاویں۔ اب ماشاءاللہ مولم آپ کو لے گیا، آپ کو منا رات کو پہنچایا، 12 آپ کا خیمہ تیار ہے، آپ کا بستر تیار ہے، آپ کی جگہ متعین ہے، 6x2 چھوٹی چھوٹی جگہ ہوگی۔ احتیاط کے ساتھ رہے، یہ نہیں کہ ایک کا بستر ہٹا کر میں چوڑا ہو کر سو جاوے، نہیں، آپ کا خیمہ مردوں کا الگ ہے، مستورات کا الگ ہے۔
آپ کو جاتے ہی رات ہو گئی، فجر کی نماز پڑھنی ہے، جا کر مشورہ کر لو بھائی نماز کون پڑھائے گا، اذان کون دے گا، نماز کے اوقات کیا ہے۔ مینا میں پہلا دن آپ کا 8 تاریخ کو جو ہے، اصل صبح سورج نکلنے کے بعد جانا مسنون ہے، لیکن چونکہ اتنا بڑا مجمع ہے اگر آپ کو رات کو پہنچا دیا کوئی حرج نہیں۔ مینا میں 5 نمازیں، فجر کی نماز تو پڑھیں گے، اصل جو سنت ہے ظہر عصر مغرب عشاء اور نومی کی فجر، ہر نماز کے بعد لبیک پڑھیں گے، ہر نماز کے بعد کوئی نہ کوئی پروگرام رکھیں گے، تعلیم کر لو، کسی جاننے والوں سے کچھ باتیں سیکھ لو۔ مینا کے فضائل، مسجد خیف ہے، مینا اپنی اصلیت پر ہے، اسی مینا میں مدینہ منورہ کے لوگ آئے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دینے کے لیے، اسی مینا میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو دعوت دیتے تھے، کیا کہتے تھے، من ینصرنی من یعوینی، کون میرے کو ٹھکانہ دے گا، کون میری مدد کرے گا، حتی ابلغ رسالت ربی، تاکہ میں اپنے رب کا پیغام پہنچاؤں۔ آپ لوگوں کو ایمان کی، آپ قیامت تک کے لیے نبی ہیں، آپ کی شریعت قیامت تک کے لیے، آپ نے حجاج کرام میں اور مینا میں، چونکہ پورا عربستان ہر قبیلے کے لوگ آتے تھے، زمانے جاہلیت سے حج ہوتا تھا، جس میں قرآن میں تذکرہ کیا ان کے بیت اللہ کے طواف کا، اور ان کی حلال کی کمائی بیت اللہ کی تعمیر میں استعمال ہوتی تھی، تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے قبیلے کو دعوت دیتے تھے، وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، آپ تو پوری دنیا کے انسانوں کے لیے رحمت بنا کر آئے، آپ ایک ایک کو دعوت دیتے تھے۔ اس کے درمیان میں مدینے کے لوگ آئے، پہلے سال کے اندر 10-12 آئے، دوسرے سال کے اندر آئے، تیسرے سال کے اندر 80-82 مرد، 12-14 عورتیں آ کر کہنے لگی، اے اللہ کے نبی آپ مدینہ منورہ آؤ۔ ابھی تو آپ مینا میں ہیں، مکے میں قیام کرتے ہیں، 53 سالہ زندگی مکے میں، آپ کی پیدائش مکے میں، مدینے کے لوگ آ کر کہنے لگے کہ مکے کے لوگ آپ کو محنت کرنے نہیں دیتے، کبھی آپ کو مارتے ہیں، کبھی آپ کو پاگل کہتے ہیں، کبھی جنون کہتے ہیں، کبھی آپ کو آپ کے راستے میں کانٹے بچھا دیتے ہیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت عباس ہے، بیعت عقبا جس کو کہتے ہیں، ابھی بھی چھوٹی پیلے کلر کی مسجد موجود ہے۔ اب وہاں پر آپس کی باتیں ہوئی، حضرت عباس کہنے لگے، اے مدینے کے لوگ، تم میرے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر جاؤ گے، سارا عرب تمہارا دشمن ہو جائے گا، تم کو میرے بھتیجے نبی کی حفاظت کرنی پڑے گی۔ وہ کھڑے ہو کر کہنے لگے، جیسے ہم اپنی کنواری بچیوں کی حفاظت کرتے، اس سے زیادہ آپ کے بھتیجے ہمارے نبی کی ہم حفاظت کریں گے۔ پھر ایک صحابی کھڑے ہو کر کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، اگر ہم نے ہر لائن کی قربانی دی، آپ کو لے گئے، پوری دنیا ہماری دشمن ہو گئی، آپ کے مشن و دعوت اور اسلام کو پوری دنیا میں پہنچانے کے لیے اپنی جان و مال کی قربانی کھپا دی، اللہ پاک اس کا بدلہ کیا دے گا؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک تمہیں جنت نصیب کرے گا۔ میں اور آپ بھی ایک ایک منٹ کو غفلت میں نہ ڈالیں، خوب محنت کرے، گشتوں کا نظام کرے۔ ہمارے نبی نے جو کچھ کیا ہے، زندگی میں ایک ہی مرتبہ آدمی حج پڑتا ہے، اللہ ماشاءاللہ کسی کی مقدر میں تو 2-4 حج ہو جاتی ہے، ورنہ اکثر و بیشتر آدمی بولو ایک مرتبہ جائے۔ یہ موقع کو غنیمت، سونے میں، کھانے میں، باہر مارکیٹ ہے، بازار ہے، گڑی ملتی ہے، کھانے، اس کے لیے ہم نہیں گئے، یہ ہزاروں روپے اس کے لیے نہیں خرچ کیے، ہر نماز کے بعد لبیک، ہر نماز کے بعد قرآن پاک کی تلاوت، موقع کی دعائیں، اس وقت کے اندر جو مجلس کی باتیں، یہ تمام کرتے ہوئے 9 تاریخ کی صبح ہو گئی۔ کیا ہو گئی بولو؟ ابھی کہاں بیٹھے ہیں ہم سب؟ مینا میں ہیں۔ 9 تاریخ کی صبح ہو گئی، عرفات کا دن ہے، لیکن آج سے ایام تشریق شروع ہو گئے۔ کیا پڑھیں گے؟ ہر نماز کے بعد اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد، لبیک اللہم لبیک۔ عمرہ کرنے والا بیت اللہ کا طواف شروع کرے گا تو وہ لبیک کو پڑھنا بند کر دے گا، اور حج کرنے والا پہلے دن شیطان کو کنکری مارے گا، وہاں تک اس کی لبیک چلتی رہے گی، ہر نماز کے بعد لبے، کوئی مسلمان ملے لبے، کوئی بیمار کی عادت کرے لبے، اونچائی پر جاوے، نیچے اترے، بس میں جو عمل کریں گے، لیکن ہمارا ہر عمل لبے کے ساتھ ہوگا۔ اب 9 تاریخ کی صبح ہو گئی، 23
یعنی تکبیر تشریق، تکبیر تشریق کا معنی ہر نماز کے بعد 23 نماز ہم کو پڑھنی پڑے گی، 10 11 12 13 کی عصر تک۔ اگر ہم نے یہ عمل کر لیا تو ہمارے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک واجب عمل۔ اب 9ویں تاریخ کی صبح ہو گئی، اب انتظار ہے عرفات کے پہنچنے کا۔ کسی نے پوچھا اے اللہ کے نبی حج کس کو کہتے ہیں؟ آپ نے فرمایا عرفات میں پہنچنے کا نام حج ہے۔ اگر حاجی عرفات میں پہنچ گیا، اللہ پاک نے سکہ لگا دیا تو حاجی ہو گیا، اور اللہ پاک تمام گناہوں کو معاف کر دے گا، فرشتوں کے سامنے فخر اللہ پاک کریں گے، یہ میرے بندے غبار آلود کپڑے، ان کا چہرہ بھی غبار آلود ہے، ان کے کپڑے بھی میرے کچیلے ہیں، یہ میرے رحمت کے امیدوار ہیں۔ اگر ان کے گناہ ریت کے ذروں کے برابر، ساری دنیا کے درختوں کے پتوں کے برابر، ساری دنیا کے سمندر کے قطروں کے برابر اگر اتنے زیادہ گناہ ہوں گے، اس کے باوجود بھی اے فرشتوں تم گواہ رہنا، میں نے ان کے تمام گناہوں کو معاف کر دیا۔ آج کے دن عرفات کے میدان میں آدم اور حوا کی ملاقات ہوئی۔ لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ عرفات کا میدان قیامت کا میدان ہوگا۔ آج کے دن کے اندر اللہ پاک کی طرف سے آیت اتری، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی۔ آج کے دن کے لیے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جتنا شیطان آج کے دن میں ذلیل ہوا ہے، اس سے پہلے کبھی ذلیل نہیں ہوا۔ لاکھوں کے مجمع کی مغفرت ہو گئی۔ اگر کوئی آدمی عرفات کے میدان میں یہ سمجھے میری مغفرت نہیں ہوئی، اس سے بڑا دنیا میں کوئی گنہگار نہیں۔ لیکن آپ اپنے خیمے میں نمبر، آپ کا ایڈریس، یہ تمام چیزیں موجود ہیں، بیچ میں پردہ لگا لو، چونکہ وہ مستورات پیچھے بیٹھیں گی، مرد آگے بیٹھیں گے، یہاں بھی نماز کے اوقات طے کر لو۔ مسجد نمیرا جہاں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا، اور آج بھی وہاں خطبہ ہو رہا ہے، ظہر کے وقت میں ظہر اور ظہر کے وقت میں عصر کی نماز ہوتی ہے۔ 6 لاکھ کا مجمع نماز پڑھ سکتا ہے، پورے سال میں ایک ہی نماز کے لیے یہ مسجد کھلتی ہے، لیکن چونکہ ہم اپنے اپنے خیمے میں ہیں، اس لیے ہم ظہر کے وقت میں ظہر، عصر کے وقت میں عصر پڑھیں گے۔ اگر 15 دن سے کم ہے، مینا پہنچنے تک 15 دن سے کم ہے، تو ہم سب مسافر ہو جائیں گے، اور اگر 15 دن یا اس سے زیادہ ہو گئے مکے میں، اب آپ مینا میں پہنچتے 70ویں 98ویں دن تو مقیم ہو گئے، اب آپ کو نماز ظہر عصر عشاء مکمل کرنی پڑے گی۔ بہت زیادہ اس کے مسائل میں الجھے نہیں، بس 15 دن سے کم ہے تو مسافر، 15 دن یا اس سے زیادہ ہے تو مقیم بن جائیں گے۔ ہر نماز با جماعت پڑھے، ہر نماز کے بعد لبیک پڑھے۔ عرفات کے میدان میں عرفات کے فضائل کو بیان کرنے کے لیے ہمارے ذمہ دار ساتھیوں کو طے کر لے۔ ظہر عصر کے درمیان کے اندر 3را کلمہ درود شریف اور استغفار، یہ 100 مرتبہ پڑھ لیں۔ اس کے علاوہ 4تھا کلمہ درود ابراہیم انک حمید مجید وعلینا معہ، ایک لفظ بڑھا دے، کیا بڑھا دیں گے؟ وعلینا معہ، 100 مرتبہ۔ اور 100 مرتبہ سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد کی سورت۔ لکھنے والوں نے لکھا ہے اللہ پاک کی طرف سے، اے فرشتوں ان کا کیا انعام ہے جنہوں نے میری تعریف کی، میری حمد و ثنا کی، میری بڑائی بیان کی۔ پھر اللہ پاک کہتے ہیں اگر یہ تمام اہل عرفات کے جو موقوف، جو وقوف کیا ہے، اگر ان تمام کے لیے مغفرت کی دعا مانگیں گے، میں تمام کی مغفرت کر دوں گا۔ اور ایک جگہ میں نے پڑھا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت حاجرہ کے ساتھ حج کرنے کا برابر ثواب ہے۔ بہت آسان ہے۔ 3را کلمہ درود شریف اور استغفار 100 مرتبہ۔ 4تھا کلمہ درود ابراہیم انکا حمید مجید وعلینا معہم، جو نماز میں پڑھتے ہیں ایک لفظ بڑھا دو۔ اور سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد کی سورت یاد رہے گا۔ قرآن پاک کی تلاوت، صلاۃ التسبیح، حزب العظم، اپنی زبان آنکھوں کی حفاظت، اللہ کا ذکر، خدمت کے ساتھ اپنے ساتھ سونا کھانا، حکومت کی طرف سے آپ کو دعوت ہوگی ظہر کی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان کے اندر لوگ وسوسے میں تھے، آپ نے روزہ رکھا کہ نہیں؟ کسی ازواج مطہرات میں سے کسی جگہ میں دودھ بھیج دو، آپ کو دودھ بھیجا گیا، آپ نے پی لیا، سب کو پتہ چل گیا کہ آج اللہ کے نبی روزے کی حالت میں نہیں۔ اتنا زیادہ کھاوے بھی نہیں کہ آدمی کو سستی، اور اتنا کم بھی نہ کھاوے کہ آدمی کو عبادت میں تکلیف پڑ جائے۔ یہ ہمارا سلسلہ ظہر عصر کے درمیان، عصر اور مغرب کے درمیان میں لمبا وقت ہے، یہی وقت ہے
حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کے وقت میں ظہر اثر پی، آپ نے جبل رحمت پر گئے، اپنی قصوہ اوٹنی پر آپ تھے، اور 5-5.5 گھنٹے آپ نے دعاؤں میں لگائے، میں اور آپ بھی دعا میں لگا گئے، آپ نے وہاں دودھ پیا، ہم بھی، ہمارے بزرگ تھے، ایک مرتبہ حج کے لیے گئے، بہت پریشان تھے، پوچھا شاگرد نے حضرت کیا ہے، بولے میں دودھ لانا بھول گیا، میں نے زندگی میں کوئی سنت نہیں چھوڑی، آج عرفات کے میدان میں اللہ کے نبی نے دودھ پیا تھا، میرے پاس دودھ نہیں، وہ شاگرد کہنے لگا حضرت میرے پاس دودھ ہے، میں لے کر آتا ہوں، شکریہ ادا کیا اللہ کا، اللہ تیرا احسان ہے کہ تو نے میرے نبی کی ہر سنت پر عمل کرنے کی موقع عطا فرمایا، میں اور آپ بھی کوشش کریں، ہمارے نبی کا حج ہم فضائل حج میں پڑھے اور اس کے مطابق اپنے حج کو کرے، اگر ظہر عصر کے درمیان میں یہ وقت ہمارا گزر گیا، عصر کی نماز کے بعد دعاؤں میں لگے، باجے ایک پیر پر، دو پیر پر، باجے بیٹھ کر، باجے امام صاحب کے پیچھے، باجے خود اکیلے، خوب رو رو کے دعا مانگو، ہر دعا کو اللہ قبول کرے گا، یہ زندگی میں پہلا آخری موقع یہ سمجھ کے چلو، پتہ نہیں دوبارہ عرفات میں کب آئے، آج کے دن کے اندر اللہ پاک کی طرف سے آیت اتری، الیوم اکملت لکم دینکم، ہم نے تمہارے لیے دین کو کامل اور مکمل کر دیا، کیا مطلب، یہاں دین مکمل ہوتا ہے، میں اور آپ نیت کر کے آوے، اے اللہ نمازوں میں سستی، زکوٰۃ میں سستی، اے اللہ تیری یاد میں، اے اللہ تیرے احکامات کی پابندی میں، اے اللہ بہت سی کمی کوتاہی ہے، آج میں عرفات کے میدان میں آیا ہوں، اے اللہ میں نیت کرتا ہوں، اے اللہ کسی بات کی کمی نہیں کروں گا، بلکہ پوری کوشش کروں گا، تیرے ہر حکم کو بجا لاؤں گا، اور تیرے پیارے نبی کی ہر سنت پر عمل کروں گا۔ آج کے دن کے اندر اللہ کے نبی نے خطبہ دیا، ہمارے نبی مکہ، مدینہ، تبوک تک پہنچے ہیں، ہندوستان میں نہیں آئے، لیکن آپ نے دعوت دی، کیا دعوت دی، جو موجود ہے میری دعوت کو غائبین تک پہنچاؤ، صحابہ کرام پوری دنیا میں چلے گئے، 1.25 لاکھ کا یا 2 لاکھ کا مجمع ہے، 10,000 صحابہ کرام کی قبریں مکے اور مدینہ میں، باقی سب پوری دنیا میں پھیل گئے، آج اذان بھی ہے، نماز بھی ہے، زکوٰۃ بھی ہے، بخاری بھی ہے، قرآن کی تفسیر بھی ہے، یہ صحابہ کرام کی قربانیاں ہیں، میں اور آپ بھی نیت کریں، میں اور آپ بھی، قیامت تک کوئی نبی آنے والے نہیں، اب کون دین پھیلائے گا، ہماری نسلوں کو کون بتائے گا، ہمارے محلے میں، ہماری گلیوں میں، ہماری بلڈنگوں میں لوگوں کو نماز کی دعوت کون دے گا، اللہ کے نبی آخری نبی ہے، خاتم النبیین ہے، یہ تمام نیتیں کر کے آوے عرفات کے میدان میں، عصر سے لے کر مغرب تک دعاؤں میں، ذکر میں، اور ذرہ برابر بھی غفلت نہ کرے، اگر کوئی آدمی عرفات کے میدان سے مغرب سے پہلے باہر نکل گیا اور غروب تک واپس نہیں آیا، بسوں میں بیٹھ گیا یا گھومنے پھرنے، حدود لگے ہوئے ہیں، اب اگر اس نے باہر جا کر اپنے آپ کو بسوں میں بٹھا دیا، پرائیویٹ ٹیکسی میں بٹھا دیا، اور مغرب نہیں ہوئی تھی، تو اس پر کیا لگ جائے گا، بولو، ارے بولو، دم کتنے روپے کا ہوتا ہے، 10-12 ہزار روپے کا ہو جاتا ہے آج کل، 400-500 ریال کا دم، بہت احتیاط کرے، مغرب تک ٹھہرنا واجب ہے، اب جیسے ہی غروب ہو گیا حکومت کی طرف سے توپ پھوٹے گی، اب روزانہ تو مغرب کے لیے فوراً آتے تھے، چلو بھائی سنگرام پورا بڑی مسجد میں، آج مغرب کی نماز عرفات کے میدان میں نہیں پڑھیں گے، نہ درمیان میں پڑھیں گے، بلکہ مزدلفہ جا کر پڑھیں گے، بھائی ایسا کیوں ہے، اللہ کا حکم ہے، اللہ جو چاہے وہ حکم دے دے، روزانہ مغرب اپنے وقت پر پڑھو، اور عرفات کے میدان میں عرفات کے دن حاجی لوگوں کو کہا تم کو مغرب نہیں پڑھنی، عشاء کے وقت میں مزدلفہ جا کر مغرب اور عشاء کی نماز پڑھنی، یہ سیکھنے کے لیے، اے اللہ جو تو کہے گا اس پر عمل کریں گے، اور جن چیزوں سے تو نے روکا ہے اس سے رکیں گے، اب ماشاءاللہ آپ دیکھو گے مغرب کے پہلے ایسا منظر ہوگا، لوگ دعاؤں میں، ذکر میں، رونے میں، عبادتوں میں، اللہ کی رحمتیں اتر رہی ہے، فرشتوں کے سامنے اللہ فخر کر رہے ہیں، ساری دنیا کے پتوں کے برابر، ساری دنیا کے درختوں کے پتوں کے برابر، ریت کے ذروں کے برابر، اور سمندر کے قطروں کے برابر، اے فرشتوں تم گواہ رہنا، میں نے تمام کے گناہوں کو معاف کر دیا، حاجی لوگ بڑے خوش قسمت ہیں جن کو اللہ پاک عرفات کے میدان میں پہنچا دے، اب مغرب کے وقت میں نکلے، اب کہاں جائیں گے، بولو، مزدلفہ، آج کی رات شب قدر سے زیادہ قیمتی ہے، 4 عمل کرنے، کتنے،
عمرے میں بھی چار عمل کیے، ابھی بھی چار عمل، ایک تو مغرب اور عشاء، عشاء کے وقت میں مزدلفہ میں جا کر پڑھنا، ایک اذان ایک اقامت، ایک اذان دو اقامت، پہلے مغرب کی فرض، پھر عشاء کی فرض، مغرب کی سنتیں، عشاء کی سنتیں اور عشاء کی وتر۔ دوسرا کنکریاں وہیں سے چننا، چنے کے برابر، بہت بڑے بڑے پتھر لینے کی ضرورت نہیں، پہلے دن کی 7، دوسرے دن کی 21، تیسرے دن کی 21 اور چوتھے دن کی 21، کتنی ہو گئی؟ 70، 5-7 زیادہ لے لو۔ تیسرا عمل آرام کر لو، کھانا کھا لو، سنت ہے۔ چوتھا عمل ذکر میں، دعا میں، تسبیح میں، قرآن کی تلاوت میں، تہجد میں لگ جاؤ۔ اس کا جو وقت ہے، اس کا جو وقت ہے، صبح صادق سے لے کر سورج کے نکلنے کے درمیان میں تھوڑی دیر کا قیام کر لینا۔ حج کے 3 فرض تھے، احرام باندھ کر نیت کر کے لبیک کا پڑھنا، 9 تاریخ کو عرفات کے میدان میں غروب تک ٹھہرنا، وقت صبح صادق تک کا ہے لیکن غروب تک ٹھہرنا واجب، اور تیسرا 10ویں کی صبح صادق سے لے کر 12ویں کے اثر تک طواف زیارت کرنا۔ حج کے 6 واجب ہیں، یہ پہلا واجب مزدلفہ کا قیام کرنا، دوسرا کنکری مارنا، تیسرا قربانی کرنا، چوتھا حلق کرانا، 5ویں مکے جا کر صفا مروہ کی سعی کرنا، اور 6ٹھا طواف وداع کرنا۔ یہ 6 کیا ہے بولو؟ اگر ان میں سے کوئی چھوٹ گیا تو کیا لگے گا؟ اور اگر بار بار دم لگاتے رہیں گے تو حاجی کا کیا نکل جائے گا؟ آپ کا دم نکالنے کے لیے نہیں بھیج رہے، تازہ دم بنا کر واپس آنا ہے، اور خوب محنت کرنی ہے، خوب اللہ کا بندہ بننا ہے، خوب اللہ کے نبی کی سنت کو پوری دنیا میں پہنچانے کا ہے۔ اب مغرب کا وقت آپ پہنچ گئے، عشاء کے وقت میں مغرب اور عشاء کی نماز پڑھ لی جماعت کے ساتھ، کنکریاں چن لی، آرام کر لیا۔ 10 آج کی رات شب قدر سے زیادہ قیمتی ہے، خوب عبادت میں، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، جو اللہ پاک نے رمضان کے مبارک مہینے میں یا پورے سال جو گھومتی رہتی ہے اس کی تلاش کرنے کے لیے لوگ کتنی محنت کرتے، ہر حاجی کو شب مزدلفہ ملے گی، اس سے اللہ پاک اس کو لیلۃ القدر کا ثواب عطا فرمائے۔ اب 10ویں کی صبح ہو گئی، ابھی کہاں بیٹھے ہیں بولو، ارے بولو، 10ویں تاریخ کی صبح ہو گئی، پوری دنیا عید کی تیاری کر رہی ہے، اللہ نے حاجی کے ذمہ عید کی نماز کو معاف کر دیا۔ ارے بھائی کیوں کر دیا؟ اللہ تو اللہ ہے۔ ارے بولو، کوئی سوال کر سکتا ہے کیوں؟ کیوں میرے کو مالدار، کیوں قریب، کیوں کالا، کیوں گورا، کیوں مرد، کیوں عورت، کیوں چھوٹا، کیوں موٹا؟ وہ تو اللہ ہے۔ اس لیے 10ویں تاریخ کی صبح صبح پوری دنیا عید کی تیاری میں لگے گی، حاجی کے ذمہ اللہ نے نماز کو معاف کر دیا۔ آج بھی 4 بڑے بڑے عمل کرنے ہیں، کتنے عمل کرنے ہیں؟ پہلے عمرے کے بھی 4 عمل، مزدلفہ کے بھی، اور آج 10ویں تاریخ کو بھی بولو، اور بیت اللہ کے کونے بھی کتنے ہیں، اور آسمانی 4 بڑی بڑی کتابیں ہیں، اور فرشتے بھی بڑے کتنے ہیں، اور ہماری دعوت کے کتنے مہینے ہیں؟ ارے بولو نا یار، نیت کرو انشاءاللہ لگائیں گے، اللہ ہم سب کو قبول کرے۔ اللہ نے اسی لیے ہم کو بھیجا ہے تاکہ ہم اللہ کے دین کی محنت کے ساتھ اپنا آپ کو چلا لیں، ہمارا کیا بلکہ اللہ نے توفیق عطا فرمائی۔ اب ماشاءاللہ 10ویں تاریخ کی صبح میں پہلا عمل، شیطان کو کنکری مارو۔ آج بڑے شیطان کو کنکری ماریں گے، تینوں کو نہیں، 10ویں تاریخ کو بڑے شیطان کو کنکری مارنا، اور اس کا وقت 10ویں کی صبح صادق سے لے کر 11ویں کی صبح۔ اب تک تو رات دن رات کے تابع ہو جاتا ہے بھائی، ابھی کون سا دن شروع ہو گیا؟ پیر کا، کون سا شروع ہو گیا؟ لیکن وہاں پر ایسا نہیں ہوگا، 10 کی صبح صادق سے لے کر 11 کی صبح صادق تک 10 تاریخ شمار ہوگی۔ یہاں پر دن رات کے تابع ہو گیا، اور وہاں رات دن کے تابع ہو گیا۔ اب بڑا ایک عمل، شیطان کو کنکری مار، دوسرا عمل کنکری مارنے کے بعد قربانی، اس کا وقت کنکری مارنے کے بعد سے لے کر 12ویں کی اثر تک۔ بڑا جانور تو 7 آدمی، چھوٹا جانور تو 1 آدمی، اپنے ہاتھ سے ذبح کر لو، وہاں حکومت کی طرف سے جو ہے اس کو دے دو، ہمارے پرائیویٹ لوگ ہیں، لیکن چوکن نہ رہے، ہر آدمی سستا ڈھونڈنے کے لیے، ایسا نہ ہو کہ اس کی قربانی نہ ہو۔ جب قربانی واجب نہیں ہوگی تو دم لگ جائے گا، اور دم ادا نہیں ہوگا تو جتنے دم ہمارے ذمے رہ جائیں گے اتنے دنیا میں خون بہائے جائیں گے۔ اس لیے بہت احتیاط کے ساتھ،
हिफाजत करते हुए चौकन्नापन के साथ हाजी जल्दबाजी भी न करे और मुसलमान धोखा भी न देवे, धोखा भी न खावे। दूसरा अमल कुर्बानी। तीसरा अमल मर्दों के लिए हलक कराना, माँ बहने अपने बाल की चोटी को इकट्ठा करके एक उंगली के पोर्वे से थोड़ा सा ज़्यादा काट दे। ये तीनों अमल कंकरी, कुर्बानी और हलक, इसकी तरतीब वाजिब भी है। बहुत से लोग अभी कहते हैं कि भाई भीड़ की वजह से, लेकिन हम एहतियात करें, कंकरी, कुर्बानी और हलक। आपने तीनों अमल कर लिए, आपका एहराम छूट गया। आप कपड़े पहन लो, खुशबू लगा लो, नाखून काट लो, लेकिन एहराम की हालत में आपको नाखून काटने से एहतियात, खुशबू लगाने से। बाजे आदमी क्या कहते हैं, शरबत लेके जाते अरफात के मैदान में, गर्मी बहुत थी, शरबत पिया, अरे भाई क्या हो गया, बोले बहुत खुशबूदार अच्छा शरबत है, आप एहराम में खा भी नहीं सकते, पीने के मसाइल और ज़्यादा है, आपको एक गिलास में एक दम लग गया। एक गिलास कितने का पड़ गया, अरे बोलो। आदमी बाजे मरतबा ओढ़ के सो जाता है, एहराम की हालत में चेहरा और सर खुला रहेगा, लेकिन मेरे को तो ओढ़ने की नीयत है, तो आदमी ओढ़ेगा तो क्या लग जाएगा, अरे बोलो, कितनी देर ओढ़ने पर दम लगेगा, आधा घंटा, 12 घंटे, कितने हैं? हम लोग एक मरतबा मुजदलिफा गए, रात को 12 बज गए, सब सोए थे और ठंडी का वक्त था, सब ओढ़ के सोए थे। हमारे साथ एक शादी चलने वाला कहने लगा, मौलाना सबको उठा के दम के पैसे ले लो, अपने अपने दम कर भाई, काय को, बोले सब ओढ़ के सो, तेरे को मसला खबर, अभी 11 बजे 12 बजे आए और सुबह शादी 5 बजे, अगर ये पूरी रात ओढ़ के भी सोएंगे तो भी दम, बोले यार मेरे को तो यूँ लगता था कि दम लग ही जावे। फिर एक आदमी कहने लगा, भाई दम कम लगेगा, बोले मौलवी को पूछोगे तो दम लग जाएगा। हमारे एक साथी रिश्तेदार थे, वो मेरे को कहने लगे, मौलाना मैंने आज कंकरी मारी, 12 बजे तो मैंने तड़ाधड़ शुरू की, फिर मेरी बीवी की कंकरी मैंने मारी, फिर मेरी बीवी की बहन की कंकरी मैंने मारी, 12:35 को जवाल होता था और दूसरे दिन जवाल के बाद कंकरी मारना, मेरे को पूछे बराबर हो गया, मैंने कहा नहीं, 7 दम लग गए। तूने पूछा था कितने लग गए, उसने कहा भाई चलो 300 रुपये का तब दम होता था, 2100 रियाल दे दिए, बोले जल्दी दम करा दो, इसलिए कि हमारे तो मालूम, सही इल्म हासिल करके सोच समझ कर चलना, देखा देखी हज नहीं करना। बाजों ने इफराद किया है, उनके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं, लेकिन तमत्तु करने वाले और किरान करने वालों पर कुर्बानी वाजिब है। अब आप कहोगे कि उसने तो नहीं की कुर्बानी, मैं क्यों करूँ, उसने इफराद किया, तूने तमत्तु किया, इसलिए बहुत एहतियात के साथ हमारे साथी रहे। अब तीनों अमल हो गए, एहराम, एहराम आपका खुल गया, कपड़े पहन लिए, खुशबू लगा ली, नाखून काट दिए। एक आदमी एहराम की हालत में नाखून काटेगा, पूरे 5 उंगलियों का काट दिया, ये 5 उंगलियों का काट दिया, बोलो कितने दम लगेंगे, कितने लगेंगे, एक दम। अगर चारों एक ही मजलिस में, 2 हाथ के 2 पैर के 20 नाखून एक मजलिस में काटे तो एक दम लगेगा, लेकिन यहाँ पैर के काटे, वहाँ सीधे हाथ के काटे, वहाँ उल्टे हाथ के काटे, तो जितनी मजलिस होगी इतने दम लगेंगे। और अगर किसी ने 4 काटे, एक उंगली के कितने, एक हाथ के 4 उंगली के काटे, दूसरे हाथ के 4 उंगली के काटे, कितने हो गए, क्या लगेगा, अरे बोलो, अरे बोलो भाई, एक दम के 2 दम, 8 सदके फितर। अगर दोनों हाथ और दोनों पैर की 4 उंगलियां 16 भी अगर आपने नाखून काट दिए तो भी सदके फितर लगेगा। इतना है कि सदके फितर की कीमत दम से कम है तो सदके फितर दे दो, और अगर सदके फितर की कीमत दम से ज़्यादा है तो फिर दम दे दो। ये थोड़े मसाइल, ये इंशाल्लाह आपको अक्सा मस्जिद में बारडोली में आइंदा 26, 27, 28 को इंशाल्लाह पूरी तफसील आपको सिखाएंगे, खुशबू लगाने से क्या होगा, कपड़े पहनने से क्या होगा, और बेहिजाबी की बात से, ये तमाम मसाइल इंशाल्लाह वहाँ पर सीखेंगे। लेकिन अभी आपका एहराम खुल गया, इतना है कि मियाँ बीवी की मुलाकात अभी नहीं होगी, सबसे पहले बैतुल्ला का तवाफ होगा। सबसे पहले किसका तवाफ होगा बोलो। अब 10वीं तारीख का 4th अमल,
بیت اللہ جا کر طواف زیارت. اب تک تو عمرے کا احرام باندھ کر ہم نے طواف اور سعی کی، ابھی طواف اور سعی کریں گے کپڑے کی حالت میں. کپڑے کی حالت میں اجتباع نہیں ہوگا، لیکن آدمی نیت کرنی پڑے گی، اے اللہ میں بیت اللہ کے ساتھ چکر طواف زیارت کے کرتا ہوں. جو فرض ہے وہی تمام، بغیر وضو کے نماز نہیں، بغیر وضو کے طواف نہیں. تیسرا کلمہ پڑھتے رہیں گے، بیت اللہ کی اونچائی اور بیت اللہ کے مقابل کے اندر پیٹ اور بیت اللہ کے مقابل میں سینہ نہیں ہوگا. تیسرا کلمہ پڑھتے رہیں گے، چار چکر سے پہلے وضو ٹوٹ گیا جا کر وضو کر کے اثر نو کریں گے، چار چکر کے بعد ٹوٹ گیا وضو تو کرنا پڑے گا لیکن وہ چکر شمار ہو جائیں گے. اب آپ نے طواف زیارت کر لیا، دو رکعت واجب الطواف کی پڑھ لی، ملتزم پر چمٹ لیے، اس لیے کہ اب تو خوشبو کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، خوب دعا کر لی، دو رکعت واجب الطواف کی پڑھ لی، زمزم کا پانی پی لیا، صفا مروہ کی صحیح کر لو. اگر ہمت نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، کل 11 12 13 14 صفا مروہ کی صحیح کے تاخیر کرنے میں کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن طواف زیارت بارہویں کی اثر سے مغرب سے پہلے پہلے ہو جانا چاہیے. اگر نہیں ہوا اور وقت نکل گیا تو بیوی آپ کے لیے جائز نہیں ہوگی. عورتوں کے لیے اگر ایام چل رہے ہیں، بھائی 10 کو فارغ نہیں ہوئی، 11 کو نہیں ہوئی، 12 کو نہیں ہوئی، 13 کو، تو وہ 15 16 جب فارغ ہو جائے گی وہ طواف زیارت تو کرنا ہی پڑے گا. طواف زیارت کے بغیر آپ کا حج بھی نہیں ہوگا اور آپ کی بیوی آپ کے لیے حلال نہیں ہوگی. اب ماشاءاللہ واپس آ جاؤ، کہاں؟ مینا میں. مینا کا قیام سنت ہے، لیکن سنت کو سنت سمجھ کر مت چھوڑ دو. ہمارے نبی نے سنت پر عمل کیا، ہر نماز کے بعد خوب دعائیں، ذکر، بیانات، آپس کی کتابوں کا مطالعہ اور مسائل اور ایک دوسرے کی، یہ تمام چیزیں ہماری ہوتی رہے گی. 11 اور 12 تاریخ کو نماز کی پابندی، تکبیر اولا کے ساتھ قرآن کی تلاوت، حزب العظم، صلاۃ التسبیح، اس کے علاوہ آپ تینوں شیطانوں کو کنکری ماریں گے. آج کا وقت 11 اور 12 تاریخ کا وقت بولو کب سے؟ زوال سے شروع ہوگا. 10 تاریخ کو صبح صادق سے وقت ہوا، 11 12 تاریخ کو 7 کنکری لے کر پہلے چھوٹے شیطان کو بسم اللہ اللہ اکبر بسم اللہ اللہ اکبر بغل کی سفیدی نظر آوے، رغم للشیطان ورضی الرحمن، اللہ شیطان کو غصہ دلانے کے لیے اور رحمان کو راضی کرنے کے لیے میں ہر کنکری کے بدلے میں ایک ہلاک ہو جانے والے گناہ کی مغفرت ہو جائے گی. اب ماشاءاللہ درمیان میں اور اس کے بعد بھی دعا مانگ لو، آخری چھوٹا جو شیطان ہے اس کے بعد دعا نہیں ہوگی. 10 11 اور 12 تاریخ کو تینوں شیطانوں کو کنکری مان لو، اللہ توفیق دے تو نیت کرو انشاءاللہ 13ویں کی بھی رمی کریں گے. کرو گے؟ 90% لوگ 13ویں کی رمی کر کے جاتے. معلم کا آدمی کہے گا خیمہ اکھاڑ دیں گے، لائٹ بند ہو جائے گی، پانی نہیں ملے گا، آپ متاثر نہ ہو. معلم کی ذمہ داری ہے ہر آدمی کو اس کے کمرے تک، اس کی بلڈنگ تک وہ پہنچا رہے. اتنا ہے کہ بھائی 10 یہاں ہیں، 10 وہ خیمے میں، ایک خیمے میں آ جاؤ تاکہ اس کو چھوڑنا کرنا انتظام کرنا ہو تو آسانی ہو جائے. 13ویں تاریخ کی رمی اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا، فمن تعجل فلا اسم علی لمن اتقا، اللہ پاک اس کی برکت سے تقویٰ بھی دے گا اور جس کی زندگی میں تقویٰ ہوگا اللہ پاک اس کو توفیق عطا فرمائیں گے. اس انداز کے اندر ماشاءاللہ 13ویں کی رمی کر لو، اطمینان کے ساتھ واپس آ جاؤ. حاجی لوگ حج کرنے کے بعد فارغ ہو جاتے ہیں، اب گھومے مارکیٹ میں اور چیزیں خریدنے میں اور دنیا بھر کی قیمتوں میں، ایسا نہ کرے. اللہ پاک نے ایک موقع عطا فرمایا ہے، جب تک مکے میں رہیں گے خوب عبادت میں، ذکر میں، نماز میں، ذکر میں، طواف میں اپنا وقت لگاوے. جس دن مکہ مکرمہ سے مدینہ جانا ہے یا مکہ مکرمہ سے جدہ ہو کر ہندوستان آنا ہے، ایک طواف ویدا باقی رہا جو واجب ہے. اگر آدمی طواف ویدا کرنا بھول گیا اور اس نے طواف زیارت کے بعد کوئی نفلی طواف نہیں کیا تو کیا لگ جائے گا بولو؟ دم. اگر اس نے طواف زیارت کے بعد کوئی نفلی طواف کیا اور طواف ویدا کرنا بھول گیا، وہ نفلی طواف اس کے قائم مقام ہو جائے گا. اللہ پاک نے دین کو بہت آسان کیا. اب ماشاءاللہ مدینہ منورہ جائیں گے، مدینہ منورہ کی پوری بات تو حافظ صاحب نے کر دی، بس یہ ہے مدینہ منورہ میں جا کر اے اللہ کے نبی اس کو زندگی کا آخری موقع مت بنانا، اور جیسے اے اللہ کے نبی جیسے تو نے ہم کو یہاں پہنچایا ہے اے اللہ، وہ فکریں
وہ کڑن وہ اللہ کے نبی کی جو پوری دنیا میں پھیلانے کی ایک محنت تھی, اے اللہ ہم تیرے سامنے مانگتے اس انداز کے اندر, دوستو بزرگوں میں اور آپ حج کریں گے, طواف کریں گے, صحیح کریں گے, مدینہ منورہ میں حاضری ہوں گے, اللہ کی ذات سے امید ہے ہماری زندگیاں بدلے گی اور اللہ پاک حج مبرور کا بدلہ سوائے جنت کے کچھ نہیں اللہ پاک عطا فرمائیں گے. ہمارا یہ مجمع یہ بھی نیت کرو کہ انشاءاللہ آنے والی جمعہ کے دن بارڈولی مسجد اقصا صبح 10 بجے سے پہلے پہنچ جاؤ, انشاءاللہ 10 بجے سے ہمارا عمل شروع ہو جائے گا. بھائی سب کرو گے انشاءاللہ؟ اچھا اس مجمع میں کس کے 4-4 مہینے لگے وہ ذرا کھڑے ہو جاؤ, باقی ساتھ ہی بیٹھے رہو, پھر دعا ہو جائے گی انشاءاللہ. بھائی گن لو, ہو گیا. بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ, چلا چلا کس کا لگے وہ ذرا کھڑے ہو جاؤ. آپ کو آگے کا کام ایک سمجھا دیں گے 5 منٹ کا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, اللہ قبول فرماوے, بیٹھ جاؤ. اچھا مستورات میں چلا کسی کا لگاؤ تو ذرا کھڑے ہو جاؤ. مستورات میں چلا بیٹھ جاؤ. مستورات میں 10 دن ماشاء اللہ بیٹھ جاؤ. اب یعنی آئندہ یہ جو ہمارے 4 مہینے وہ چلے لگے ہوئے ساتھی کو آنند بلائیں گے, اس کی تاریخ آپ کو بتلا دیں گے. فلائٹ وائز جماعت بنے گی, بلڈنگ وائز جماعت بنے گی. وہاں پر عزیزیہ میں رکھنے کے بعد آپ کو اپنے بلڈنگ میں تہ خانے میں یا گراؤنڈ فلور پر نماز کی جگہ ہوگی. یہ مجمع ہمارا فکر کرے, ایک بلڈنگ میں 500, 700, 800 عورتیں اور مرد ہوں گے. اب آپ کو یہ فکر کرنی ہے کہ بھائی ہماری نماز پہلے دن سے, بلکہ رات کو 2 بجے پہنچے تو ہماری فجر کی نماز ہو جانی چاہیے. یہ مجمع فکر کرے گا, ہماری بھی جماعتیں پہنچے گی ہر بلڈنگ میں, انشاءاللہ اس کی توجہ دلائیں گے. آپ اسی کہ بھائی کون نماز پڑھائے گا, کون اذان دے گا, نماز کے اوقات تمام کو جمع کر کے آپ مشورہ کر لو. اسی میں تعلیم کا حلقہ لگا دو, تعلیم کا حلقہ بھی طے کر لو. ہر کمرے میں تعلیم کا حلقہ, ہر فلور میں تعلیم کا حلقہ لگے. ہفتے میں ایک مرتبہ گشت کر کے دین کی بات پورے قرآن حدیث کی روشنی میں پورے حج کے مسائل آپ کے سامنے آئیں گے. یہ موقع ہوتا ہے نئے ساتھیوں کو احرام بندھانا, لبیک سکھانا, عمرہ سکھانا, حج سکھانا, ان کی خدمت کرنا. بعض مرتبہ آدمی کہتا ہے ارے یار ہم بہت بڑی نعمت ہے. ایک بزرگ یوں فرماتے ہیں, ایک مرتبہ میں بیت اللہ کا طواف کر کے نکلا, میں نے دیکھا کہ ایک عورت پنجابی زبان میں کہہ رہی ہے کہ میرے شوہر سے میں جدا ہو گئی, کوئی میرے کو میرے شوہر تک میرے گھر تک پہنچا دو. مولانا نے اپنی بیوی کو کہا چلو ان کو لے لو, بڑی بی تھی. اب اس کو لے گئے مسفلا میں, یہاں ہے, بولے نہیں یہاں پر عزیزیا میں نہیں, بولے یہاں کسے نہیں ہے, رسیفہ میں بولے نہیں ہے. اب وہ پہنچاتے ایک جگہ پہنچ, ہاں یہ میرا گلی ہے, یہ میرا گھر ہے. جاتے جاتے وہ کہہ کر گئی اللہ تیرے کو ہر سال حج نصیب کرے. وہ بزرگ کہتے ہیں 1980 سے لے کر 2024 تک اللہ پاک ہر سال حج کی توفیق عطا فرماتا ہے. اس لیے میں اور آپ خدمت کے موقع کو چوکے نہیں, آدمی طے کر لے. ہم لوگ گئے تھے حج میں, ہماری پھوپھی 5 مرتبہ ہاسپٹل میں داخل, 5 مرتبہ ہم لوگ ہاسپٹل میں لے گئے, ہماری نماز بھی حرم کے چھوٹ گئے, طواف بھی چھوٹ گیا. وہ بہت روئے کہ تیری نمازیں چھوٹ رہی ہے تیرا. ارے میں کہا آپ کی دعا ہوگی تو اللہ اور توفیق عطا فرمائیں گے. تو انہوں نے دعا کر دی کہ اللہ پاک تیرے کو بار بار پہنچا دے, اللہ پاک آسان کر دے. ہمارے ساتھی حج کے عنوان کے اوپر ایک اجنبی آدمی, ہمارے بالے ساتھی کیسے ہیں, ویل چیئر لے کے چلتے, جو بڑے میاں جو بڑی بی جو کمزور اس کو بٹھایا اور لے گئے. ہمارے ایک ساتھی فوراً فون لے کر جاتا ہے, بھائی کیا ہوا, بھائی میرے پاس تو فون نہیں ہے, میری بیوی کو خبر کرنی ہے, میرے بچے لو میرے فون سے بات کرو. باجے پکاتے کھلاتے, باجے ان کو اپنے ساتھ لے کے چلتے طواف میں, اور وہاں تھوڑا صبر کرے تھوڑا انتظار. اگر یہ تمام سہولتیں ہم ہمارے بھائیوں کو, ہمارے بلڈنگ والوں کو, ہمارے علاقے والوں کو,
پوری دنیا کے لوگ ہوں گے، اتنا بڑا کام اللہ پاک نے دیا ہے، ہمارا یہ مجمع تھوڑا فکر مند ہو جائے، ہماری ایک بھی نماز قضا نہ ہوئے، ہماری تعلیم کا حلقہ لگے سیکھنے، وہاں اور کچھ کرنا نہیں، نہ کاروبار ہے نہ اور کوئی مشغلہ ہے، اللہ پاک نے ایک موقع تھا فرمایا ہے، ہمارا یہ مجمع انشاءاللہ آپ کو تاریخ بتلائیں گے، اور آئندہ جمعہ شنیچر اتوار کو مسجد اقصیٰ باڈولی میں انشاءاللہ پوری تفصیل سے بات ہوگی، کریں گے انشاءاللہ، اللہ ہم سب کو قبول فرمائے۔ اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى ال سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما، کرم کا، رحم کا، عفو کا، عافیت کا، سہولت کا، آسانی کا، یسر کا معاملہ فرما، تیرے احکامات کی پابندی نصیب فرما، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں والی زندگی کی توفیق عطا فرما، ہمارے حج کے سفر کو قبول فرما، مینا عرفات میں قبول فرما، طواف و سعی کو قبول فرما، ہمارے ایک ایک سیکنڈ کو تیری یاد پر، تیرے احکامات کی پابندی پر، پیارے نبی کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اس سال کے حجاج کرام کے حج کو قبول فرما، اے اللہ ان کے قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما، بار بار حاضری کی توفیق عطا فرما، کمی کوتاہی کو معاف فرما، اے اللہ سیکھنے سکھانے کے عمل کو زندہ فرما، اے اللہ صرف حج نہیں پورا دین پوری شریعت کو سیکھے اور پوری شریعت پر عمل کرے ایسی توفیق عطا فرما۔ اے مولا ہمارے حجاج کرام کے تمام مسائل کو آسان فرما، اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما، ان کی بیماریوں کو دور فرما، اے اللہ ان کے لبیک کے کہنے کو قبول فرما، ان کی قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما، بار بار حاضری کی توفیق عطا فرما، پیارے نبی کے دربار کی حاضری کی توفیق عطا فرما، خوب درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ نبی والی فکر کے ساتھ واپسی کی توفیق عطا فرما، ہر کچے پکے مکان میں تیرے نبی کے لائے دین کو داخل فرما، ذریعے بہانے کے طور پر ہماری اس مجمع کو قبول فرما۔ اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد و بارک وسلم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ بھائی سب کو کھانے کی دعوت ہے، ابھی تو نماز ہوگی نا، پہلے نماز کے بعد جلدی سے فارغ ہو جاؤ، جماعت کھڑی کر دیں گے۔